أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزل هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصديا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن اللذيذ الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. हमको अपनी तलब से सिवा चाहिए हमको अपनी तलब से सिवा चाहिए हमको अपनी तलब से सिवा चाहिए और भर के झो Ah.
कर कहा और क्या चाहिए, मुस्कुरा कर कहा और क्या चाहिए, और क्यों कहूँ ये आता वो आता चाहिए, क्यों कहूँ ये आता वो आता चाहिए, क्यों कहूँ ये आता वो आता चाहिए, उनको मालूम है हमको क्या चाहिए, उनको मालूम है हमको क्या चाहिए, और एक कदम भी ना हम चल सकेंगे हुजूर, एक कदम भी ना हम चल सकेंगे हुजूर, एक कदम भी ना हम चल सकेंगे हुजूर, हर कदम पे करम आपका चाहिए, हर कदम पे करम आपका चाहिए, दुख में फिर को मैं डूब सजाती महबूब महफिल को महबूब सजाते, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते, इस आस पे दिलदा हूँ कह दे ये कोई आकर, इस आस पे दिलदा हूँ कह दे ये कोई आकर, चल तुझको मदीने सरकार बुलाते, चल तुझको मदीने सरकार बुलाते, जो सरवर आलम को लजपाल समझते हैं, जो सरवर आलम को लजपाल समझते हैं, दामन तलब भर कर महफिल से बजाते, दामन तलब भर कर महफिल से बजाते, रह रह के मेरे दिल में अरमान ये आते हैं, रह रह के मेरे दिल में अरमान ये आते हैं, कब देखो मदीने में सरकार बुलाते, कब देखो मदीने सरकार बुलाते, अल्लाह के खजानों के मालिक है नबी सरवर, अल्लाह के खजानों के मालिक है नबी सरवर, ये सच है नियाजी हम सरकार का खाते, ये सच है निजामी हम सरकार का खाते,
چل تجھ مدینے میں سرکار بلاتے ہوئے یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ان کا منگتا ان کا منگتا جو منگتا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا جو منگتا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے میرے آقا میرے مولا میرے آقا مجھے رسوا منگتا اپنے منگتوں کی وہ فہرست میں رکھتے مجھے اپنے منگتوں مجھ کو محتاج کسی کا نہیں ہونے دیتے مجھ کو محتاج کسی کا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا میرے ہر عیب کی کرتے ہیں وہ پردہ پوشی میرے ہر عیب کی کرتے ہیں وہ پردہ پوشی میرے جرموں تماشا نہیں ہونے دیتے میرے جرموں کو تماشا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا ہے یہ ایمان اپنے منگتوں کو وہ تنہا
تو وہ تنہا نہیں ہونے دیتے میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا نعت پڑھتا میرے لہجے کو وہ میلا نہیں ہونے دیتے بس ان کا منگتا جو منگتا نہیں ہونے دیتے میرے آقا میرے مولا میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا دل
الله
اللہ ہو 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 يا حي يا قيوم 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 اور آپ رکھ لیجیے تھوڑی دیر کے لیے اپنے دل کی طرف اپنی گردن جھکائیے اور تصور کیجیے کہ اللہ کا نام آپ کے دل پہ نقش ہے آنکھیں بند کر کے اپنے دل کی طرف گردن جھکائیے برکت عطا کر
پیش پڑا نظر نہیں آس کا سامان موجود ہے سب کچھ دیکھ پڑا گا ہم پیش آئے اس کو قبول فرمان اس کا سوال پھر حضرات جی بھائی پاک تک پہنچا جائے مروح پاک مقدس مطہر منور سرور انبیاء برہان الاصفیاء افضل جملہ موجودات خلاصہ کل کائنات شافع روز محشر حضرت احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بروح پاک امام المشارق والمغارب مشکل کشا عالم حیدر صفدر کرار حضرت علی ابن ابی طالب کرم اللہ تعالی وجہ بروح پاک تمام اہل بیت اطہار و خلفائے راشدین و صحابہ کرام و تابعین تبع تابعین و تمام اولیاء کاملین رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین بروح پاک سلسلہ بسلسلہ خواجہ خواجگان حضرت خواجہ معین الدین چشتی ثم اجمعینی سلطان الہند ہند الولی عطا رسول رحمت اللہ علیہ بروح پاک حضرت خواجہ قطب الدین مختار کاکی منشی چشتی دہلوی رحمت اللہ علیہ بروح پاک حضرت خواجہ بابا فرید الدین مسعود گنج شکر اجودنی چشتی پاکی رحمت اللہ علیہ بروح پاک للخصوص بالتخصیص سلطان المشایخ محبوب الہی حضرت خواجہ سید نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ بروح پاک حضرت خواجہ امیر خسرو توتی ہند ترک اللہ رحمت اللہ علیہ وآل و اولاد و اقربا و خلفا و جملہ المؤمنین رحم سلسلہ رضوان اللہ تعالی حل ہے بیش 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 ثواب تکبیرات اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر فاتحہ خیر سلامتی ایمان امنیت ملک نزول باران رحمت ارزانی غلہ شفائے بیماراں شفائے بیماراں شفائے بیماراں و ادائے قرض داراں و خلاص بندے حاضرین جمیع و ظاہر و باطن حاضرین مجلس یا اللہ جتنے لوگ اس محفل نورانی میں بارگاہ سلطان المشایخ حضرت نظام الدین اولیاء میں حاضر ہیں ہم تمام لوگوں کی حاضری قبول فرما یا اللہ ہماری حاضری مقبول فرما یا اللہ ہماری حاضری محبوب فرما جو بھی دعائیں لے کے تمنائیں لے کے آرزو لے کے اس بارگاہ میں حاضر یا اللہ تمام دعائیں قبول ہوں مقبول ہوں منظور ہوں جو بھی پریشان حال یہاں موجود ہیں اللہ ہماری پریشانیوں کو دور فرما یا اللہ ہماری مشکلوں کو آسان فرما یا اللہ جو لوگ بیمار ہیں ان کو صحت عطا فرما سلامتیاں عطا فرما کامیابیاں عطا فرما کامرانیاں عطا فرما یا اللہ تو رحیم ہے ہم پہ رحم فرما یا اللہ تو کریم ہے ہمیں کرم فرما یا اللہ تو رحیم ہے رحم فرما یا اللہ تو کریم ہے کرم فرما یا اللہ جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما یا اللہ ہمارے دلوں کو اپنی فرما برداری پر پھیر دے یا اللہ گناہوں کو معاف فرما لغزشوں کو معاف فرما یا اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما جو گناہ جان بوجھ کے ہو گئے یا اللہ ان کو معاف فرما یا اللہ جو گناہ جانے انجانے میں ہو گئے ان کو معاف فرما یا اللہ جو گناہ دن کے اجالوں میں ہو گئے ان کو معاف فرما یا اللہ جو گناہ رات کے اندھیروں میں ہو گئے ان کو معاف فرما بے شک تو معاف کرنے والا ہے یا اللہ رحم و کرم کا معاملہ کا مددگار میرے والد پیر خواجہ احمد نظامی کی مغفرت فرما میری والدہ کی مغفرت فرما ان کی قبر کو اپنے نور سے منور فرما سید ناظم علی نظامی کو اللہ صحت سلامتی عطا فرما غلام نظام نظامی کی پریشانی دور فرما اور منیر الاسلام صاحب کی والدہ بیمار ہیں اللہ ان کی مکمل صحت و سلامتی شفائے کلی عطا فرما اور جتنے لوگ یہاں پہ اپنے دلوں میں جو بھی دعائیں لے کے بیٹھے ہیں پاک پروردگار تجھ پہ سب روشن ہیں ہم تمام لوگوں کی دعاؤں کو اپنے بارگاہ میں مقبول فرما منظور فرما محبوب فرما آمین ثم آمین ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وصلى الله تعالى خير خلقه محمد وعليه اصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين وحق لا اله الا الله حق رسول الله صلى الله عليه وسلم اپنی جگہ بیٹھے رہے ہیں نظر تو